मेरा नाम लारेब है। मैं बचपन ही से बहुत ज्यादा खूबसूरत थी, मगर मेरी बदकिस्मती ये थी कि मैं बड़ी बहन थी और मेरे वालिद साहब दुनिया में नहीं थे। मेरा कोई भाई भी नहीं था। घर को मैं ही चलाती थी। मैंने बीए करने के बाद टीचर की जॉब कर ली थी। जिस स्कूल में मेरी जॉब लगी थी वो एक प्राइवेट स्कूल था और वहाँ बच्चों के साथ बहुत मगजमारी करना पड़ती थी। कभी किसी बच्चे को डांट देती तो उसके वालिदैन अगले रोज स्कूल आ जाते और प्रिंसिपल से मेरी शिकायत करते। मुझे बहुत बातें सुनना पड़ती थी और इस नौकरी से भी मेरा घर ठीक से नहीं चल रहा था, क्योंकि मेरी चार बहनें और थीं, जिसमें से एक बहन की मंगनी कर दी गई थी। अब वो लोग कहते थे कि हमने बारात लेकर आना है, लेकिन अभी तक हमारी तैयारी 5% भी नहीं हुई थी। अम्मी कहती थी कि सब कुछ कैसे होगा, हमारे घर से तो घर के खर्चे ही नहीं पूरे होते। मेरी तनख्वाह के जो भी पैसे आते वो घर के खर्च में चले जाते। अब बहन की शादी के लिए मैं पैसे कहाँ से लाती। बहन कहती थी कि मैंने शादी नहीं करनी, उन लोगों को मना कर देते हैं, वो अभी हमारी मजबूरी नहीं समझ रहे तो बाद में भी जहेज के नाम पर जलील करेंगे। लेकिन अम्मी कहती थी कि सारा जमाना एक जैसा नहीं है। मैं इधर उधर ऑनलाइन जॉब के लिए अप्लाई करती रहती थी। मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करती थी कि कहीं से मुझे कोई बेहतर नौकरी मिल जाए। फिर एक दिन बहन के ससुराल वालों ने कह दिया कि आप लोगों ने शादी नहीं करनी तो मंगनी तोड़ दो, हमारे बेटे को क्यों बिठा रखा है। इस बात से मैं बहुत परेशान थी और ऑफिस में ही बैठी थी जब मुझे एक कंपनी की तरफ से एक ईमेल मिली। कुछ दिन पहले मैंने सऊदी अरब जद्दा एयरपोर्ट पर जॉब के लिए अप्लाई किया था और ये मेल वहीं से आई थी। वो कह रहे थे कि आप हमारे क्राइटेरिया पर पूरी उतरी हैं, हम आपके लिए वीजा और टिकट खुद भेजेंगे, आप हमारी कंपनी में आकर काम करें। सबसे पहले आपको उम्रा करवाया जाएगा और फिर जद्दा एयरपोर्ट पर आपको रहने की जगह और खाना भी फराहम किया जाएगा। जब मैंने उनकी तनख्वाह देखी तो मेरे होश उड़ गए। वो पाकिस्तानी 4 लाख बनती थी। इतने पैसे तो मैंने पिछले 3 साल में भी नहीं कमाए थे। मैं बहुत खुश हो गई। ये उन लोगों की तरफ से अपॉइंटमेंट लेटर था, कोई मजाक नहीं था। मेरी तो जिंदगी बदल जानी थी। उन्होंने नंबर भी दिया था। मैंने नंबर पर कॉल करके सब कुछ पूछा। उन्होंने कहा कि आपकी सीवी बहुत मजबूत है, हमें इस काम के लिए ऐसी ही लड़की की तलाश थी। मैं बहुत ज्यादा खुश थी, लेकिन सऊदीया जाना घर वालों को छोड़ना कोई आसान बात नहीं थी। घर जाकर जब मैंने अम्मी को बताया तो उन्होंने कहा कि कोई जरूरत नहीं है घर से जाने की, इतने भी हमारे बुरे दिन नहीं आ गए कि तुम्हें हम काम के लिए 7 समंदर पार भेज दें। बंदा पूछे वहां पर तुम कैसे रहोगी, फिर जो खानदान वाले बातें करेंगे उन बातों का जवाब कौन देगा। अकेली जवान लड़की को वहां भेज दिया पैसों के लिए, पता नहीं वहां पर क्या करती है। तुम्हें नहीं पता, लोगों की जुबानें बड़ी लंबी हैं। मेरी अम्मी ने तो साफ इनकार कर दिया, मुझे ढेर सारे लेक्चर भी सुनाए, लेकिन जब मैंने आखिर में कहा कि मेरी तनख्वाह पाकिस्तानी 4 लाख होगी, तब मेरी अम्मी हैरान रह गईं। कहने लगी, दुनिया का काम है बोलना, दफा करो लोगों को, लोगों का तो काम ही यही है दूसरों की बुराइयां करना। बेटी लारेब, इतनी अच्छी तनख्वाह तुम्हें पाकिस्तान में कभी नहीं मिलेगी। तुम वहां पर चली जाओ और फिर इंसान अपना माहौल तो खुद बनाता है। इंसान खुद बुरा ना हो तो उसके साथ कोई भी बुरा नहीं कर सकता। मैं हैरान थी कि कैसे अम्मी ने अपना बयान बदल लिया था, जैसे टीवी चैनल बदलते हैं। लेकिन वो बेचारी भी क्या करती, वो सिर्फ मेरी माँ तो नहीं थी, 4 बहनें बैठी थी घर में और एक बहन के लिए इतना अच्छा रिश्ता आया था, लेकिन वो हाथ से निकल जाना था। दूसरी बहन की मंगनी टूटने वाली थी। मुझे पता था कि मुझे ही कुछ न कुछ करना है, हमें बचाने के लिए और कोई नहीं आने वाला था। मुझे अकेले रहने से कोई मसला नहीं था और काम करने की मुझे आदत थी, लेकिन ये बात अपनी जगह बहुत बड़ी थी कि लोग बातें बनाएंगे। अम्मी ने कहा कि हम लोगों का मुंह बंद कर लेंगे और जब इस घर में पैसे आना शुरू हो जाएंगे तो फिर कोई कुछ नहीं बोलेगा। मेरी अम्मी भी दरअसल काफी पढ़ी लिखी थी, लेकिन शादी के बाद उनको मेरे अब्बा ने नौकरी नहीं करने दी थी। फिर जब मेरी अम्मी को एक बहुत अच्छी नौकरी मिल गई, वो जब अपने घर में पैसे लाने लगी तो अब्बा ने कहा कि ये तुम्हारी फजूल की बातें होती हैं कि औरत बाहर ना निकले। औरत बाहर निकलकर बेशक जॉब करे, कोई मसला नहीं। अम्मी कहती हैं कि जो लोग ये कहते हैं कि हमने औरतों की कमाई नहीं खानी, औरतों को नौकरी नहीं करने देनी,
जब उनके हाथों में पैसे आने शुरू हो जाते हैं तो वो लोग ये सब कुछ भूल जाते हैं। ये बात बहुत तल्ख है, लेकिन है हकीकत, इसीलिए तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है। मैंने अम्मी की बात मान ली, बहनों से मिली, मुझे वीजा भी मिल गया था। थोड़े बहुत पैसे थे जो मैंने अपने पास रखे। मुझे कपड़े भी नए लेने पड़े थे। मैंने अपनी तैयारी कर ली थी, सारा सामान पैक कर लिया था। उन लोगों का यहाँ पर भी एक ऑफिस था, वहां जाकर मैंने मजीद सारी मालूमात ली और 15 दिन के अंदर मैं सऊदी अरब के लिए रवाना हो गई। अम्मी ने मुझे इस तरह रुखसत किया जैसे मेरी रुखसती हो रही है। वो मेरे लिए परेशान भी बहुत थीं, पर क्या कर सकती थीं, कुर्बानी देने के लिए मैं ही मौजूद थी। बाकी बहनों ने तो पढ़ने से ही इनकार कर दिया था। सिर्फ 2 छोटी बहनें ही पढ़ रही थीं जिन्होंने पढ़ने से इनकार किया था। उनको शादी का बहुत शौक था। कहती थी कि बस हमारी शादी करवा दो ताकि हम अपने घर की हो जाएं। इससे भी हमारा खाना पीना और इस घर का बोझ कम हो जाएगा। हमारी अपनी जिंदगी होगी, अपने घर में इज्जत से बैठ जाएंगी। एक तरफ से बात तो उनकी ठीक थी, लेकिन आजकल शादी करना कौन सा आसान था। लेकिन अगर मैं महीने के 4 लाख घर भेजूंगी तो फिर सब कुछ आसानी से हो जाएगा। इसलिए मैं बहुत ज्यादा खुश थी। अल्लाह ताला का शुक्र भी अदा कर रही थी। जब हम लोग सऊदी अरब पहुंचे तो उसी कंपनी की गाड़ी हमें नजर आई जिसने हमें रिसीव किया, हमारी बहुत इज्जत की। हमें फूलों के हार पहनाए गए। मेरे साथ 3 लड़कियां और भी थीं। हम चारों को सबसे पहले उम्रा करवाया गया। हम चारों खुशकिस्मत लड़कियां थीं जो यहाँ पहुंची थीं, लेकिन मैं हैरान इस बात पर हुई थी कि जिस जगह मेरी नौकरी लगी थी उन लड़कियों ने वहाँ पर काम नहीं करना था। वो लोग उनको कहीं और ले गए। उन्होंने कहा कि हमारी जद्दा एयरपोर्ट के अलावा बहुत सारी ब्रांचें हैं, इसलिए दूसरी ब्रांचों में ये लड़कियां काम करेंगी। जद्दा एयरपोर्ट के साथ होटल में मुझे उन्होंने एक छोटा सा कमरा भी दिया जहां पर एक अलमारी लगी हुई थी और एक बेड था। बैठने के लिए टेबल कुर्सी मौजूद थी। अंदर ही बाथरूम भी था। उन्होंने कहा कि आप यहीं पर रहेंगी। कमरा काफी चौड़ा था, लेकिन मैंने खुद ही तो रहना था, वहाँ पर कौन सा पूरा खानदान बसाना था। इसके अलावा मुझे नाश्ता, दोपहर का खाना और रात का खाना मिलता था। खाना खाने में कोई तंगी नहीं थी। बहुत ही मजे का खाना था और आप जितना चाहे खा सकती थी। लेकिन मैं खाना खाने की ज्यादा शौकीन नहीं थी। मैं बहुत ही दुबली पतली थी। मेरी उम्र 26 साल की थी, लेकिन लगती मैं 21-22 साल की थी। खूबसूरत भी बहुत थी, इसलिए पहले वाली नौकरी भी मुझे मेरी शक्ल की वजह से ही मिली थी। क्योंकि आजकल चाहे कोई ऑफिस हो या स्कूल हो, कोई भी ऐसी जगह हो, लोग खूबसूरत चेहरों को ज्यादा तरजीह देते हैं ताकि लोग देखें तो समझे कि यहाँ पर तो बड़े बड़े खूबसूरत और पढ़े लिखे लोग काम कर रहे हैं। अजीब बात है कि खूबसूरत इंसान शक्ल से पढ़ा लिखा भी लगता है, भला उसे उर्दू भी ना आती हो। और एक मुनासिब शक्लो सूरत का इंसान, या फिर यूं कह लें कि बदसूरत इंसान, चाहे उसने पीएचडी कर रखी हो लेकिन वो शक्ल से अनपढ़ लगता है। ये हमारे मुआशरे का म्यार है जो बिल्कुल भी ठीक नहीं है, लेकिन ये जिंदगी और मुआशरे का हिस्सा है। हमें इसी के साथ चलना पड़ता है। 2 हफ्ते तक मैंने जद्दा एयरपोर्ट पर ऑफिस का काम बहुत ही आसानी से किया। मुझे फाइल दी जाती और कहा जाता इसमें बड़े बड़े लोग जो जद्दा एयरपोर्ट से दूसरे मुल्क जाते हैं उनके नाम लिखने हैं। बस मैं उनके नाम की तरतीब से एक लिस्ट बना दूं। ये काम तो बहुत ज्यादा आसान था। मुझे पहले महीने की तनख्वाह भी मिल गई थी, जिसमें से मैंने काफी सारे पैसे अम्मी को भेज दिए। अम्मी को कॉल की तो वो बहुत ज्यादा खुश थी। उन्होंने कहा कि आज ही मनी ऑर्डर मिला है और मैं सोच रही हूँ कि तेरी बहन की शादी के लिए तारीख दे दूं, लेकिन फिर तू वापस कब आएगी। मैंने अम्मी को कहा कि मैं जल्दी वापस नहीं आऊंगी, आप बहन की शादी कर दें। मैंने आपको आने से पहले ये बात नहीं बताई थी, लेकिन अब मैं 1 साल से पहले वापस नहीं आ सकती और मैं अपनी बहन की शादी में शरीक नहीं हो सकती। कम से कम उसे उसकी खुशियां तो मिल जाएंगी ना। कोई पूछे तो कह दीजिएगा कि लारेब को छुट्टी नहीं मिली, इसलिए वो नहीं आ सकती। इसमें कोई झूठ भी नहीं है। अम्मी ने कहा बात तो बड़ी अजीब है, लेकिन क्या करें। मैंने कहा आप ये पैसे शादी के लिए रखें, अगले महीने मैं फिर भेजूंगी। आप लड़के वालों को 2 महीने की तारीख दे दें। 8 लाख के अंदर अच्छी भली शादी हो सकती थी। अम्मी ने कहा हाँ ठीक है, तू बिल्कुल ठीक कह रही है। बहन भी बहुत खुश थी और माँ भी। लेकिन फिर अचानक से ऑफिस वालों ने कहा कि आपका तबादला दूसरी जगह कर दिया गया है।
میں نے کہا کیا مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہے؟ تو انہوں نے کہا نہیں، آپ کام بہت اچھا کرتی ہیں، وہاں پر کام زیادہ ہوتا ہے، اس لیے سوچ رہے ہیں کہ آپ کو وہاں بھیج دیں اور آپ کی تنخواہ بھی وہاں جا کر 5 لاکھ پاکستانی ہو جائے گی۔ میں تو خوشی سے نہال ہو گئی۔ میں نے سوچا کہ یہ تو میری ہی قسمت کھل گئی ہے، شاید میری مانگی ہوئی ساری دعائیں آج قبول ہو گئی تھیں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، مجھے کوئی مسئلہ نہیں۔ میں دوسری برانچ میں چلی گئی، لیکن حیرانگی کی بات یہ تھی کہ یہ جگہ آفس جیسی نہیں لگ رہی تھی۔ خیر مجھے ایک کمرہ دکھایا گیا اور یہ بہت ہی زیادہ گندا تھا، اس کے بستر سے بدبو آ رہی تھی۔ اس کے علاوہ جو کھڑکیوں کے شیشے تھے ان میں سے کچھ دکھائی نہیں دیتا تھا کیونکہ ان کے اوپر مٹی لگی ہوئی تھی۔ میں حیران تھی کہ یہ جگہ چھوٹی سی تھی اور یہاں صفائی ستھرائی بالکل نہیں تھی، اور آفس والوں نے کہا تھا کہ یہ ایک بڑا آفس ہے، لیکن یہاں پر تو حالات ہی نہیں تھے، یہ کمرہ رہنے کے قابل بھی نہیں تھا۔ سوچا کہ میں مینیجر سے کہتی ہوں کہ مجھے کوئی صاف کمرہ دے دیا جائے، لیکن میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ جب میں نے دروازے کو کھولنے کی کوشش کی تو وہ کھلا نہیں۔ مجھے احساس ہوا کہ دروازے کو باہر سے لاک کر دیا گیا ہے، شاید کسی نے غلطی سے کر دیا تھا، لیکن میں بہت گھبرا گئی تھی۔ میں نے دروازے پر دستک دینا شروع کر دی کہ میں یہاں پر ہوں، مجھے کھول دو۔ میرے دل کی دھڑکن بہت تیز ہو گئی تھی، مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا، لیکن تھوڑی دیر کے بعد دروازہ باہر سے ہی کھلا اور ایک شخص آیا۔ میں نے کہا کہ مجھے یہاں پر کس نے بند کیا تھا؟ اس نے کہا غلطی سے بند کر دیا ہوگا، آپ پریشان نہیں ہوں۔ میں نے کہا مجھے یہاں سے جانا ہے، تو اس نے اچانک سے مجھے 2 قدم پیچھے کیا، ہلکا سا دھکا دے کر دروازے کو بند کر کے لاک کر دیا۔ چابی اس نے اپنی جیب میں رکھ لی۔ میں نے کہا تم نے دروازہ کیوں بند کیا ہے؟ میرا دل پوری طرح دھڑک رہا تھا، مجھے اپنے دل کی دھڑکن کانوں میں سنائی دے رہی تھی، ایسا لگتا تھا کہ میں مر جاؤں گی۔ مجھے سمجھ آ گئی تھی کہ میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ اس نے کہا کہ ہم لوگوں نے تمہارے مینیجر کو تمہاری قیمت ادا کی ہے اور میں اب اپنا منہ بند رکھوں۔ اس شخص نے مجھے دھکا دے کر گرا دیا۔ اس کے بعد مجھ سے میری سب سے قیمتی چیز چھین لی گئی۔ میرے ساتھ اتنا برا سلوک کیا کہ میں بتا نہیں سکتی۔ مجھے ابھی بھی یقین نہیں ہو رہا تھا کہ میرے ساتھ یہ سب کچھ کیا ہو گیا تھا۔ اس کا مطلب یہ سب لوگ جھوٹ بول رہے تھے، یہاں پر کسی بھی لڑکی کو نوکری کے لیے نہیں بلایا گیا تھا، سب کچھ جھوٹ تھا، یہ لوگ فراڈیے تھے۔ اس طرح سے دوسرے ملک سے لڑکیوں کو غلط کام کروانے کے لیے بلایا جاتا تھا۔ وہ شخص جاتے جاتے میری ہتھیلی پر پیسے بھی رکھ کر چلا گیا جو پاکستانی 2 لاکھ روپے بنتے تھے۔ اس نے کہا تمہاری قیمت تو میں نے باہر ادا کر دی تھی، لیکن تم اتنی خوبصورت ہو کہ یہ میں تمہیں خوش ہو کر دے رہا ہوں۔ اگلے ہفتے میں دوبارہ آؤں گا، تمہارے پاس ہی آؤں گا۔ ویسے میرا نام شکیب ہے۔ مجھے اس کی باتیں سنائی نہیں دے رہی تھیں، میرے کانوں میں جیسے کسی نے گرم گرم سیسا ڈال دیا تھا۔ میں اپنی حالت کو سنبھال کر بیٹھی تھی۔ ابھی 2 ہی گھنٹے گزرے تھے کہ ایک اور شخص کمرے میں داخل ہوا، اس نے بھی وہی کیا۔ میری حالت تو ایسی تھی کہ دشمن کی حالت بھی ایسی نہ ہو۔ صبح ہوئی تو مجھے ایک عورت نے جگایا، اس نے کہا یہ لو تمہاری آج کی کمائی۔ اس نے مجھے کچھ پیسے دیے۔ میں نے کہا کہ تم لوگ میرے ساتھ یہ سب کیوں کر رہے ہو؟ اس نے کہا تم جیسی پاگل لڑکیوں کے لیے ہی تو یہ سب کچھ ہوتا ہے، جن کو پیسے کا لالچ ہوتا ہے۔ تم صرف ایک آن لائن ایپلیکیشن دیکھ کر کسی کی باتوں میں آ کر اپنا ملک چھوڑ کر یہاں آ گئی۔ تم سے زیادہ بے وقوف کون ہو سکتا ہے؟ تمہیں کیا لگتا ہے جدہ ایئرپورٹ پر تم جیسی لڑکیوں کو جاب دی جائے گی؟ پاگل لڑکی، وہ سب تو ایک ڈرامہ تھا، اور وہاں پر جن لوگوں کی لسٹ تم روز بتاتی تھی وہ گاہکوں کی لسٹ تھی کہ وہ سب تمہارے پاس ہی آئیں گے، اور تم نے اس پر اپنے سائن بھی کر دیے تھے کہ یہ کام میں اپنی رضامندی سے کر رہی ہوں۔ لیکن فکر مت کرو، اتنے پیسے تمہیں مل جائیں گے کہ مہینے کے 4 سے 5 لاکھ بنا لو گی۔ اپنے خاندان والوں کو پیسے بھیج دینا، ان کو کہنا کہ میں یہاں پر جدہ ایئرپورٹ پر نوکری کرتی ہوں، وہاں پر کسی کو پتہ نہیں چلے گا، وہ لوگ بھی خوش اور ہم بھی خوش، تمہارا کام بھی چلتا رہے گا۔ میں نے اس عورت کے منہ پر تھپڑ دے مارا۔ میں نے کہا کہ تم کتنے برے انسان ہو، تمہیں مرنے کے بعد دوزخ ملے گی۔ پر وہ ہنسنے لگی اور کہنے لگی میں پہلے سے ہی دوزخ میں ہوں، اور آج تو نے میرے منہ پر تھپڑ مار دیا، اب دیکھنا تمہارے ساتھ بہت برا ہوگا۔ تم گھبرائی ہوئی ہو اسی لیے برداشت کر لیا، لیکن آئندہ ایسی حرکت کی تو یہ کلائنٹ جو آتے ہیں یہاں جن کو میں اندر بھیجتی ہوں
اتنے آدمی اندر بھیجوں گی کہ 2 دن میں ہی تمہاری روح نکل جائے گی۔ مجھے اس عورت سے بہت زیادہ خوف آیا، لیکن میں نے اس سے معافی نہیں مانگی۔ وہ چلی گئی۔ اس کے بعد مجھے وہ لڑکیاں بھی وہیں نظر آئیں جو پاکستان سے میرے ساتھ آئی تھیں۔ ان کا کہنا تھا ہمارے ساتھ بھی یہ سب کچھ ہوا ہے، یہ بہت خطرناک لوگ ہیں اور یہ گینگ بہت بڑا ہے، ہم ان کو نہیں روک سکتے، ہماری زندگی اب یہاں پر پھنس گئی ہے۔ وہ سب بھی میری طرح مجبور تھیں، پر ایک نے کہا کہ اچھا ہے، گھر والوں کو تو پیسے مل جائیں گے، ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے کسی کو کیا پتا۔ وہاں بھی تو 10,000 والی نوکری کے پیچھے ذلیل ہو رہے تھے۔ 2 ہفتے بعد انہوں نے ہم سے ہمارے گھر والوں کی بات کروائی، لیکن سپیکر آن کر کے، اور ایک خوفناک شکل کا آدمی بھی وہیں پر بیٹھا تھا۔ اس نے کہا کہ تم لوگ اپنے گھر والوں کو کہو گے کہ ہم یہاں پر بہت خوش ہیں تاکہ وہاں پر کوئی ہلچل نہ ہو، لیکن ہم سب نے اپنے گھر والوں سے جھوٹ بولا۔ ہمارے آنسو ہمارے حلق میں اٹک گئے تھے، زبان ساتھ نہیں دے رہی تھی، لیکن پھر بھی جھوٹ بولا اور کہا کہ ہم لوگ یہاں پر آفس میں کام کرتے ہیں، سب کچھ بالکل ٹھیک ہے، بہت اچھے لوگ ہیں، پردے کا انتظام ہے، ہم لوگ بالکل بھی کسی مسئلے میں نہیں ہیں۔ لیکن ایک لڑکی اپنے جذبات پر قابو نہ رکھ سکی اور اچانک سے کہہ دیا کہ میں بہت بڑی مشکل میں ہوں، لیکن ابھی اس کی بات پوری نہیں ہوئی تھی کہ فون کاٹ دیا گیا۔ لیکن اس کے بعد ہماری آنکھوں کے سامنے اس لڑکی کو اتنا مارا گیا کہ وہ بے ہوش ہو گئی۔ ہم بری طرح ڈر گئے تھے۔ پہلے دن جو آدمی میرے کمرے میں آیا تھا وہ ہر دوسرے دن آتا۔ اس نے کہا کہ میں اس کو بہت اچھی لگتی ہوں۔ میں نے اس سے کہا کہ تم مجھے یہاں سے نکلوا سکتے ہو، اگر میں تمہیں اتنی اچھی لگتی ہوں تو تم میری مدد کرو۔ اس نے کہا کہ کیا تم یہ میرا کام اپنی مرضی سے نہیں کرتی؟ میں نے کہا کہ نہیں۔ پھر میں نے اپنے بارے میں سب کچھ بتا دیا، میں بہت مجبور ہوں۔ وہ روز میری مجبوری کی داستان سن لیتا، لیکن پھر بھی مجھ پر ظلم کر کے چلا جاتا۔ وہ میری مجبوری کے بارے میں جانتا تھا، پھر بھی فائدہ اٹھا رہا تھا۔ 3-4 مہینے اسی طرح گزر گئے۔ گھر والوں کو پیسے مل رہے تھے، ایک بہن کی شادی ہو گئی، دوسری کا نکاح کر دیا، رخصتی 6 مہینے بعد رکھی۔ امی کہتی تھی اب تو آئے گی تو دوسری بیٹی کی رخصتی کروں گی تاکہ تو بھی شادی میں شامل ہو جائے۔ میں تو بہت ڈری ہوئی تھی، میں ان کو کچھ بتا نہیں پائی تھی۔ اگر بتا بھی دیتی تو کیا بتاتی کہ ان کی بیٹی کے ساتھ یہ سب کچھ ہوتا ہے، وہ جیتے جی مر جاتی۔ ایک دن شکیب نے مجھے کہا کہ ٹھیک ہے میں تمہیں یہاں سے لے جاتا ہوں، لیکن اس کے بعد اگر یہ لوگ تیرے پیچھے آئے تو پھر میں ذمہ دار نہیں ہوں گا، میں کہہ دوں گا کہ میں تجھے اپنے ساتھ لے گیا تھا اور تو بھاگ گئی ہے۔ میں حیران رہ گئی کہ بالآخر اس نے میری مدد کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اب میں اس موقع سے فائدہ اٹھانا چاہتی تھی۔ اس نے میرا ٹکٹ اور سارے انتظامات کروا کر مجھے جہاز میں بیٹھنے کا راستہ دکھایا اور کہا کہ بس اب تو یہاں سے بھاگ جاؤ ورنہ ساری زندگی تم یہیں سڑتی رہو گی۔ شکیب بھی پاکستان کا رہنے والا تھا، مگر کام کی وجہ سے کئی سال سے یہاں پر اکیلا رہ رہا تھا۔ اس کی بیوی اور بچے پاکستان میں تھے۔ خیر میں نے اس کا بہت شکریہ ادا کیا۔ اس نے کہا کس لیے؟ میں نے کہا کہ تم نے مجھ پر بہت بڑا احسان کیا ہے۔ وہ لوگ تو مجھے وہاں پر تو اسی لیے لے گئے تھے اور میں بے وقوف جو پیسوں کی لالچ میں یہاں آ گئی تھی۔ اس نے کہا پگلی تو بڑی خوبصورت ہے، میں پہلے سے شادی شدہ ہوں ورنہ تجھ سے شادی کر لیتا۔ اس نے مجھے ایئرپورٹ کا راستہ دکھایا، خود ان لوگوں کو فون کر کے چلا چلا کر کہنے لگا کہ وہ لڑکی تو بھاگ گئی ہے، مجھے باتھ روم میں جانے کا کہہ کر گئی تھی، پتہ نہیں کہاں چلی گئی ہے۔ میں سوچ رہی تھی کہ ان لوگوں کو تو کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، اگر ایک لڑکی بھاگ جائے گی تو انہیں مجھ جیسی بے وقوف اور مجبور لڑکیاں اور مل جانی تھیں۔ خیر میں پاکستان واپس آ گئی اور پولیس والوں کو سب کچھ بتا دیا، پر اپنے خاندان والوں کو یہ سب کچھ نہ بتایا۔ جب امی نے کہا کہ اتنی اچھی نوکری چھوڑ کر کیوں آ گئی ہو، اب میں ان کو کیا بتاتی کہ میں وہاں پر کیا کر رہی تھی۔ امی کی باتیں سنتی رہتی کہ 4 لاکھ کی نوکری چھوڑ کر آ گئی ہے، یہ لڑکی پاگل ہے، اب اس گھر کا کیا ہوگا۔ واقعی مجھ میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ گھر چلا سکوں، لیکن پھر بھی خود کو کسی طرح سنبھال کر ایک چھوٹی موٹی نوکری کر لی۔ میری امی مجھے پورا دن تانے دیتی رہتی تھی، لیکن وہ نہیں جانتی کہ میرے ساتھ کتنا برا ہوا ہے، اس لیے میں خاموش رہتی ہوں، ان کو بتاتی بھی نہیں ہوں، مگر وہ میرا بہت دل جلاتی ہیں، لیکن میری قسمت میں شاید یہی لکھا تھا۔ اب میں یہاں پر 25,000 والی نوکری کرتی ہوں، امی کو کہتی ہوں کہ اسی میں گزارا کریں، مگر اب ہر وقت مجھ سے امی لڑتی رہتی ہیں
کیا دنیا میں سب کچھ پیسہ ہی ہوتا ہے؟ پیسے کے علاوہ آپ کی کوئی عزت نہیں کر سکتا؟ میں سوچتی ہوں کہ سب کچھ امی کو بتا دوں، شاید انہیں میری حالت پر رحم آ جائے۔ میں وہاں پر کتنے ظلم سہ کر آئی ہوں، اب آپ لوگ ہی بتائیں کہ مجھے کیا کرنا چاہیے؟ امی کو ساری بات بتا دینی چاہیے یا ساری زندگی اسی طرح گزار دوں؟ کمنٹ سیکشن میں جواب ضرور دیجیے گا۔